मुबारक ईद, ईद मुबारक ईद, ईद मुबारक ईद, ईद मुबारक ईद, अरे ईद मुबारक ईद, ईद मुबारक ईद। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज ईद उल अज़हा का दिन है। तमाम दोस्तों ने कुर्बानियाँ की हैं। ईद का दिन बड़ी अच्छे तरीके से मनाया होगा। इस टाइम हमारे साथ डेरा गाजी खान की जो है उम्मीदवार है लॉर्ड मेयर की मैडम अक्सा गुलाब, वो हमारे साथ मेहमान है। आज हम उनसे पूछेंगे ईद इन्होंने कैसे गुजारी है। जी मैम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपको बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद दूँगी, कुर्बानी की, और अपने व्यूअर्स को, सब पाकिस्तानियों को, अहले पाकिस्तान की ईद मुबारक। और आज ईद का दिन हमने वैसे नहीं मनाया जैसे हम मनाते हैं। बस का जब से हादसा हुआ है ना, हमने बस ऐसे ईद गुजारी है। जब 33 फौजियों हुए, शहीद हुए हमारे नौजवान, 3 भाई थे तो एक ही घर के थे। हमारे दिल में कैसा गुजरा था। आज हमने इतनी सादगी से मनाई है, बहुत ज़्यादा अभी बार निकले वो इंडिया के नहीं तो हम घर में थे। कुर्बानी और ये खाना पकाना, कुर्बानी होती है खाने पर। आज का दिन तो खास तौर पे ख़वातीन घर में खाने पकाती हैं, बच्चों की खुशी का दिन होता है। बिल्कुल, हमारे घर में नमकीन बिल्कुल नहीं बनता। मेरे बच्चे हैं ना, वो कितनी चटपटी चीजें हों, और उनके लिए मैंने सुबह सुबह कढ़ाई गोश्त बना ली थी मटन की, और उसके बाद हमने वो खाया है। अभी मैंने तो सोचा नमकीन बना दूं इनको, लेकिन ये है मुँह खोल रहे थे, लेकिन बस मेरे हस्बैंड जो है ना, इनको उनकी हड्डियाँ जो होती है ना, उनकी यखनी बहुत पसंद है, इनके लिए वही बना के आई। अच्छा, तो आप बताएंगे कि मैडम खाना जो है ना कैसा बनाते हैं, क्योंकि ये तो सोशल वर्कर है, सारा दिन बाहर मुख्तलिफ कामों में, खाना कैसा बनाते हैं? जी माशाल्लाह, आप तो बहुत अच्छा बनाती हैं, बल्कि ये कह सकते हैं कि इनको खाना पकाना भी मैंने ही सिखाया है बहुत कुछ। तो इसमें जब पार्टनरशिप होती है ना लाइफ में, तो बंदे अगर एक दूसरे को सिखाएं तो इसमें कोई हर्ज नहीं होता। मुझे आते थे खाने पकाना, मुझे बहुत शौक था, मैंने जिनको सिखाया, अब ये ट्रेंड है, बहुत अच्छा बना देते हैं। अच्छा, आप मतलब ये अंदाजा हुआ है कि ये सोशल वर्कर क्यों है? क्योंकि घर के जो काम है वो तो आप कर लेते हैं, तो ये तो उन्होंने बाकी काम करना है। ये आप बताएंगे। ये ना मुझे एक डिश बहुत पसंद आई थी, वही मैंने इनसे स्पेशली सीखी है, व्हाइट मीट। व्हाइट मीट इतना टेस्टी बनाते थे ना। जब मेरी नई शादी हुई थी, उसके 3-4 दिन इन्होंने व्हाइट मीट बनाया। मैंने ये कैसे बनता है, उसने मुझे किसी ने नहीं आने दिया था, खुद ही बनाया था, रोटी ले सब कुछ ले। उसके बाद मैंने सीखा, मैं भी बना लेती हूँ बहुत। अच्छा, होता तो ये है कि शादी के बाद जो दुल्हन होती है, कुछ दिनों के बाद दुल्हन से खाना पकवाया जाता है, देखा जाता है कि ये कैसा पका सकती है, लेकिन यहाँ पे उल्टा ही सिस्टम हुआ, दुल्हन के बजाय खामन से जो है ना खाना पकवाया गया। क्या ख्याल है? जी ऐसा ही हुआ था। चौथे दिन ये बना रहे थे, 5वें दिन भी बस इन्होंने कुकिंग की हुई थी, और इसलिए इन्होंने तो इतना मेरे लिए वो करते थे, क्या करते थे, कहते हैं आप घर में कुछ ना बनाया करो, बाहर से ले, ये खुद बाहर का कुछ नहीं करते, कहते मेरे लिए बस 2 रोटियां बना दो, मैं ऐसे खा लूंगा, खाना ही पकाने देते थे। अच्छा, घरेलू जिंदगी तो जो है ना होती है, ख्वातीन की घरेलू जिंदगी है, बस चूल्हा झोंकना है, उसने घर के काम करने हैं, लेकिन आपने जो ये सोशल लाइफ सेलेक्ट की है, कि क्या वजह? इसकी वजूहत एक ही है, ना इंसाफियाँ हुई अवाम के साथ, और खास तौर पे मेरे साथ हुए हैं। इस वजह से फ्रंट पे कि मैं अवाम को इंसाफ दिलाऊँ, अवाम की आवाज़ बनूँ, ताकि आने वाले अवाम के साथ ये जुल्म ना हो जो मेरे साथ हो चुका है। क्या हुआ था आपके? मेरे साथ सबसे पहले ये हुआ था, मेरे अब्बू को ब्रेन हेमरेज हुआ था, और हम हॉस्पिटल जब ले गए थे, और उन्होंने कहा आप दूसरी सिटी में जो हमारे पास नहीं है। फिर जब दूसरी सिटी चले गए, हम 3 दिन वहाँ पे स्टे किया हॉस्पिटल में, क्योंकि अब्बू की हालत बहुत खराब होती थी। फिर वहाँ से अब्बू 3 दिन के बाद वापस आते थे, फिर यहाँ पे ले आए, तो फिर मोटरसाइकिल लेने जब बारी है, मोटरसाइकिल लिए, फिर अपनी स्टैंड है अस्पताल का डेरा गाजी खान का, यहाँ से हमसे एक मोटरसाइकिल के 1000 रुपये ले गए। कहते ये आपका बंदा मरा है, हमारा तो नहीं मरा, ये आपका नुकसान, हमें क्या? कहते हैं हमारे तो ठीक है। रात के 3 दिन ठहर रहे, इतने बिल बन गए, 3-3, 4-4 हज़ार एक मोटरसाइकिल को लिया गया। एक दिन इंसाफ हुए। दूसरा
میرے ہسبینڈ کو کرونا تھا، میں پرائیویٹ گئی تھی ڈلیوری کے لیے، وہاں پہ گئی، انہوں نے کہا آپ کی ڈلیوری ہو سکتی ہے، تو میں نے کہا اگر آپ 3-4 دن لیٹ کر رہے ہو کسی کوئی ایشو نہیں ہے، ویسے اگر کرا لو تو زیادہ بہتر ہے۔ پھر جب میرے ہسبینڈ کو کرونا تھا میں کہا ذرا یہ ایزی ہو جائے پھر میں اپنی ڈلیوری کرا لوں گی، ویسے ڈاکٹر نے بول دیا ہے کہ ویسے ابھی بیبی ٹھیک ہے۔ پھر 5 دن ہو گئے، پھر مجھے زیادہ پین فیل ہوا، پھر میں ہاسپٹل کی سکھائی میرا وہاں پہ گئی، پہلے تو کوئی رسپانس نہیں ملا، میں کسی کا ریفر یوز کر کے نہیں گئی، اگر ریفر یوز کرتی تو میڈم زرتاج کو کیا کر سکتی تھی، اور بھی کافی سارے ہیں، کیونکہ میڈم زرتاج ان سے میری تب سے جس دن یہ حرف اٹھا کے بھی نہیں ہے اس سے پہلے کی ہے، ویسے یہ بس سلام دعا تک ہے اور ہماری اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے ماشاءاللہ سے۔ پھر ہسپتال کا یہ معاملہ ہوا، میں نے کسی کو نہیں بتایا، پھر تیسرے دن جب ایک دن کے انہوں نے کہا صبح کو آنا، پھر میں صبح کو گئی، پھر انہوں نے مجھے پانی والے ڈرپ لگائی، پھر کہا آپ کی ڈلیوری نہیں ہو سکتی، ابھی آپ کو بہت ٹائم ہے۔ پھر میں جیسے گھر مجھے اتنا پین ہوا، بہت زیادہ پین ہوا، پھر میں پرائیویٹ گئی، انہوں نے کہا آپ کو تو اتنا فیور ہے، بخار ہے، انہوں نے پورا دن مجھے رکھا، میرا بخار اترے گا تو ہم اپنا ورک شروع کریں گے کہ ڈلیوری کا میڈیسن کون سی آپ کو دینی ہے۔ پھر بخار نہیں اترا، لاسٹ میں پھر میرے ہسبینڈ کو بولا گیا ہم آپ کی وائف کا کیس نہیں لے سکتے، یا بچے کو کچھ ہو گیا یا ماں کو کچھ ہو گیا آپ ہمیں بلیم کریں گے۔ پھر میرے ہسبینڈ نے مجھے اٹھایا اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ کسی اور جگہ سے ان کا بخار اترواتے ہیں، ایمرجنسی لے گئے۔ پھر جب میں ایک مجھے چکر آنے لگے، میں بائک سے اتر گئی، میں نے کہا میں یہ گرنے والی ہوں، مجھے چکر آ رہے ہیں زور سے، پین کی وجہ سے۔ پھر وہاں پہ ہسپتال کسی طرح مجھے زبردستی لے کے گیا، ہاتھ جوڑ کر میرے ہسبینڈ، پھر میں گئی آمنے سامنے لے ڈاکٹر ویسے یہاں پہ کیوں لے آئے اور اس کی فیس بتا رہے، اس سے بچہ پیدا ہونے والا ہے ایمرجنسی میں، یہ نیچے کانٹا۔ پھر وہاں پہ سب کچھ، پھر اس نے اپنی ہیڈ کو بلایا تھا، ناسما کی ہیڈ کی، وہاں آئی، میں نے کہا صاحب ایسے کافی لوگ بیٹھے ہوئے، میں نے کہا میرا بچہ آ گیا، پھر صاحب ایسے بھاگ کھڑے ہوئے، پھر ڈور کلوز کیا، پھر وہاں کرسی میں ہی بچہ پیدا ہوا، اسی نرس نے سب کچھ کیا، اور لاسٹ میں کچھ پرابلم بھی مجھے فیس کرنی پڑے گی کیونکہ ایمرجنسی میں تو ساری سہولیات نہیں ہوتی نا۔ پھر وہاں سے میں نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑے کہ مجھے گینڈ وارڈ میں نہ شفٹ کیا جائے، ہاتھ جوڑ کے میرے ہسبینڈ نے بھی، انہوں نے کہا نہیں میڈم آپ کا علاج ہم تو نہیں کر سکتے۔ پھر وہاں بچہ پیدا ہونے کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ ایمرجنسی سے آپ ان کو گائنی وارڈ لے جاؤ۔ بچہ پیدا ہو گیا تھا، ہم نے اسٹریچر منگوایا، اسٹریچر سے دھکے لے کے ہم ان کو گائنی وارڈ لے کے گئے، گائنی وارڈ والوں نے پھر نہیں کیا، وہیں ٹریٹمنٹ کیا جو پہلے کر رہے تھے، یعنی بچہ منگا دے گیا اس کو، پھر انہوں نے انجیکشن تک نہیں لگایا، ایڈمنٹ نہیں کیا، انجیکشن نہیں لگایا، ایک انجیکشن تک نہیں لگائے میرے ساتھ، 5 بجے سے 11 بجے تک یہ بیٹھ کے تڑپتی رہی ہے وہاں پہ دوبارہ۔ پھر ایک کی وجہ سے بخار کی وجہ فون سے کیا کہ آپ یہ میسج جو ہے نا ہاسپٹل میں تڑپ رہی ہیں اور آپ آئیں، یہ اندر بھی تو نہیں جانے دیں گے نا بچوں، تو یہ مطلب ہے ہم نے جب فیس کیا تو ہمیں بہت دکھ ہوا کہ کیا اسپتال میں اگر آدمی کوئی مرنے جائے تو مرنا بھی انسان کے لیے ہمیں مشکل بنایا۔ ایسا دیکھا گیا کہ جب ناانصافی ہوتی ہے نا تو ناانصافی کے بعد مرد جو ہے نا وہ باغی بن جاتا ہے، بندوقیں اٹھا لیتا ہے، لیکن یہاں پہ میڈم اکثر گلاب نے جب ان کے ساتھ ناانصافی ہوئی تو انہوں نے بندوق نہیں اٹھائی، لیکن اس دنیا کو، اس علاقے کو، اس ہسپتال کو، اس اسٹینڈ کو سیدھا کرنے کا جو ٹھیکہ ہے وہ اٹھا لیا اور سوشل ورکر بن کر جو ہے نا سامنے ہے۔ اور میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی میں نے دعویٰ بھی دائر کر دیا ہے موٹر سائیکل اسٹینڈ فری کرنے کا، اور انشاءاللہ 29 کے پیشی آپ سے دعا کریں یہ اسٹینڈ فری ہو جائے، کیونکہ میری یہ سوچ ہے کہ یہاں پہ مظلوم لوگ جب جاتے ہیں ان کی جیب میں اگر پیسے ہی نہ ہو وہ کیسے کہیں گے آپ اسٹینڈ بیٹر ابھی لاہور میں گئے وہاں پہ جب جاتے ہیں تو ایک تو پیسے نہ ہو یا ایمرجنسی کی صورت میں مریض کو نہ جب آپ سے بلا کر حوال میں یہ ظلم ہو رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے۔ اب میں لاہور کا وزٹ کرتی ہوں، وہاں پہ اتنی خوشی فیل ہو، وہاں کی صفائی دیکھ لیں، وہاں کے پارکس دیکھ لیں، وہاں پہ اسٹینڈ فری ہے اور ہسپتال کا اسٹینڈ فری ہے، اور گورنمنٹ ترکی ہسپتال کے میرے وہاں پہ سپورٹر انہوں نے کہا میڈم یہاں پہ بھی فری ہے، ہر جگہ سے مجھے کالز آتی ہیں میڈم آپ کون سی پارٹی میں جا رہے ہیں، ہم آپ کے سپورٹر ہیں، یا پھر اپنی پارٹی کے ہمیں ٹکٹ دے دیں یہاں کی۔ اچھا دیکھیں نا آج جیسے عید کا دن ہے، کیا ڈیرہ غازی خان میں کوئی ایسے علاقے ہیں جہاں پہ آپ اپنے بچوں کو گھمانے کے لیے لے جا سکیں؟